قسم ہے دس راتوں کی، ولیال عشر، اور ان دس راتوں کی قسم پر سارے مفسرین کہتے ہیں اس سے مراد ذلحجہ کی ابتدائی دس راتیں ہیں، ابتدائی دس راتیں ہیں. اور قرآن کا طریقہ رات کے تذکرے کے ذریعے سے یہ ہے کہ انگریزی طریقہ یہ ہے یا غیر اسلامی طریقہ یہ ہے کہ دن کے ساتھ رات تابع ہوتی ہے. اسلام میں رات کے ساتھ دن تابع ہوتا ہے، کیونکہ پہلے رات آتی ہے پھر دن آتا ہے. تو قسمیں رات کی اس لیے کھائی جاتی ہے کہ دن اس کے بعد اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، دن اس کے بعد خود جڑا ہوا ہے. تو گویا ان دس راتوں کی قسم اس لیے کھائی کہ دن بھی ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور قسم ہی کھائی جا رہی ہے کہ یہ راتیں اور یہ دن ان کی ہم قسم کھاتے ہیں. کیوں قسم کھاتے ہیں؟ اب اس اصول کو جگا کر دیکھیں تو سمجھ میں آئے گا کہ قسم اس لیے کھائی جا رہی ہے کہ متوجہ کیا جائے کہ ان دس دنوں کو اور دس راتوں کو ایسے ہی ضائع مت کرو، یہ ہمارے پاس عظمت والی اہمیت والی راتیں ہیں. ان کی اہمیت بتانے کے لیے قسم کھائی جا رہی ہے کہ یہ ہمارے پاس مقدس راتیں ہیں، ان میں عبادت، ان میں ذکر و تلاوت، ان میں اعمال، ان میں نماز، ان میں ذکر، ان میں دوسرے اعمال، ان میں تسبیح، تحلیل، تحمید و تمجید، یہ سارے کے سارے وہ اعمال ہیں جو انسان کو اپنے اللہ سے قریب کریں گے اور اللہ کے قرب کا ذریعہ بنیں گے. اسے متوجہ کیا قرآن نے. اور چونکہ قرآن ایک متن والی کتاب ہے، ضابطے بتاتی ہے، تشریح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرتی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں، اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اب اس کی تشریح کی کہ یہ راتیں کتنی اہم اور اس کے ساتھ لگے ہوئے دن کتنے اہم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری شریف میں روایت ہے، ما من ایام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام يعني العشر. اللہ کے پاس پورے سال میں سب سے زیادہ عبادت کے اعتبار سے پسندیدہ دن اگر کوئی ہے تو وہ یہی دس دن ہے. ان دس دنوں کی عبادت اللہ کو پورے سال کی عبادت کے مقابل میں سب سے زیادہ پسند ہے. صحابہ بھی عجیب تھے، ان کے سوالات بھی عجیب تھے. صحابہ نے فرمایا، ولل جہاد فیہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی ان دس دنوں میں کیا جہاد سے بھی افضل عبادت ہے؟ جہاد کرنے سے بھی زیادہ افضل ہو جائے گا عبادت کرنا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں ہاں، ان دس دنوں میں عبادت کرنا جہاد کے ثواب سے بھی زیادہ ثواب دلائے گا. ہاں، اگر کوئی ایسا شخص ہے جو اللہ کے راستے میں نکلا ہو اپنی جان و مال کے ساتھ اور دونوں کو فنا کر دے، شہید ہو جائے، مال بھی لٹا دے، تو وہ اس کے ثواب سے بڑھ جائے، ورنہ اس کے ثواب کے مقابل میں دوسرا بڑا عمل بھی نہیں پہنچ پائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ فرمایا کہ دیکھو، یہ دن اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے عبادتوں کے اعتبار سے، یہ دن اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے اپنی طاعتوں کے اعتبار سے، اس لیے اس میں فَأَكْثِرُوا فِيهَنَّ التَّسْبِيحَ وَالتَّهْلِيلَ وَالتَّحْمِيدَ، اللہ کی حمد و ثنا، اللہ کی تسبیح بیان کرنا اور اللہ کی بڑائی و کبریائی کا بیان کرنا کثرت سے کیا کرو. سبحان اللہ کی کثرت کرو، الحمدللہ کی کثرت کرو، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی کثرت کرو. اور اسی کا نتیجہ ہے کہ تکبیرات تشریق ان دنوں کے اختتام پہ رکھی گئی ہے، جس میں خاص اللہ کی تحمید و تمجید ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد. کیا ہے اللہ کی بڑائی؟ اللہ بڑے ہیں، اللہ بڑے ہیں، اللہ بڑے ہیں، اللہ بڑے ہیں، ان کے برابر کوئی نہیں، کوئی خدا نہیں، اسی کی تعریف، اللہ بڑے ہیں، اللہ بڑے ہیں. کیا کہلوایا جا رہا ہے؟ حضور نے کہا ان دنوں کے اندر، ان دس راتوں اور دس دنوں کے اندر تسبیح، تحمید و تحلیل کا اضافہ کرو، کثرت کرو. تسبیح کا مطلب ہے سبحان اللہ کہنا، تحمید کا مطلب ہے الحمدللہ کہنا، اور تحلیل کا مطلب ہے لا الہ الا اللہ کا ورد کرنا.
اور اس کے علاوہ اللہ کی کائنات کو غور و فکر کی نگاہ سے دیکھ کر اس کے سارے رموز و نشانات پر غور کر کے اس کی بڑائی کبریائی کو بیان کرنا، یہ بھی اس کی تعریف ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آگے فرمایا، یہ دو اعمال فضیلتوں کے اعتبار سے اجمالاً کہیں کہ 10 راتیں افضل ہیں، اللہ کو پسند ہیں، اس میں یہ یہ کرو۔ پھر آگے فرمایا ان کی فضیلت کیا ہے، ان کی اہمیت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تعدل كل صوم كل يوم منها صوم سنة، ان 10 دنوں میں ایک دن کا روزہ ایک سال کے روزے کا ثواب رکھنے والے کو دلائے گا۔ ایک دن کا روزہ ایک سال کے روزے کا ثواب دلائے گا۔ وَكُلُّ لَيْلَةٍ مِنْهَا كَمِثْلِ لَيْلَةِ الْقَدْرِ، اور ان کی 10 راتیں عبادت کے اعتبار سے لیلت القدر کا ثواب دلائے گا۔ یہ دن ایک سال کے روزے کی طرح، رات کی عبادت شب قدر کی طرح، رات کی عبادت کا ثواب شب قدر کی طرح، اور دن کا روزہ ایک سال کے روزے کے برابر۔ یہ اہمیت بتائی۔ چلو ٹھیک ہے، 10 دن کا اہتمام کرو، 10 دن اللہ کی عبادتوں کا اہتمام کرو تاکہ آنے والی عید وہ مبارک بن جائے، آنے والی عید مغفرت کا عنوان بن جائے۔ مصلی عیدگاہ پر جب پہنچو تو اس عمل کے ساتھ پہنچو کہ اللہ کو راضی کر چکے ہو، اور ایک زبردست عمل کر کے اللہ کے پاس آ رہے ہو، کچھ تحفہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے جا رہے ہو۔